اور گواہ اول محمد شعیب اختر، شعیب خان، ولد محمد رفیع خان، محلہ گلی چاند خان، ہردوئی کے رہنے والے ہیں۔ گواہ دوم نثار احمد خان، ولد اسرار احمد خان، شاہجہاں پور ہردف چوکی کے رہنے والے ہیں، جس میں آپ کا مہر 51,000 جو ہے وہ غیر معجل ہے، اور اس کے علاوہ سکہ رائج الوقت علاوہ نان و نفقہ کے دنیوی اخراجات کو مد نظر رکھتے ہوئے ثنا انجم ولد انصار خان نے آپ کے نکاح کی اجازت دی ہے، کہ آپ نکاح قبول کرتے ہیں؟ ثنا انجم ولد انصار خان، مہر جو باندھا گیا ہے وہ 51,000 جو ہے وہ غیر معجل ہے، اس کے علاوہ علاوہ نان و نفقہ کے سکہ رائج الوقت دنیاوی اخراجات کو مد نظر رکھتے ہوئے ثنا انجم ولد انصار خان نے اپنی نکاح کی اجازت آپ کے سپرد کی ہے، آپ نے قبول کیا؟ محلہ واجبی میر شہباب کے ہونے والے ہیں، جس میں آپ کے وکیل شہباب اختر خان ولد محمد نبی خان، محلہ واجب خیر شہباد ہردوئی کے ہونے والے ہیں، اور گواہ دوم گواہ اول محمد شعیب خان ولد محمد رفیع خان، محلہ گلی چاند خان، ہردوئی کے رہنے والے ہیں، اور گواہ دوم نثار احمد خان ولد اسرار احمد خان، شاہجہاں پور ہردف چوکی کے رہنے والے ہیں، اور آپ کا مہر 51,000 جس کو جو غیر معجل ہے، علاوہ نان و نفقہ کے سکہ رائج الوقت دنیاوی اخراجات کو مد نظر رکھتے ہوئے ثنا خان ثنا انجم بلدیت انصار خان جن نکاح کی اجازت دیتی ہے، آپ نے قبول کیا؟ ثنا انجم بلدیت انصار خان جو محلہ واجد کے شاہجہاں شاہباد ہوتے ہیں، اسٹیج کے اوپر چڑھ جاؤ بھائی، ہاں